اللہ پاک نو قسمیں مسلسل فرماتا ہے، والشمس وضحاها، سورج اور اس کی تابانے کی قسم، والقمر اذا تلاها، چاند اور اس کی روانے کی قسم، والنهار اذا جلاها، دن اور اس کے اجالے کی قسم، واللیل اذا یغشاها، شب اور ظلمت شب کی قسم، والسماء وما بناها، آسمان اور اس کی شان رفعت کی قسم، والارض وما طحاها، زمین اور اس کی وسعت کی قسم، اتنی قسم تمہید کے طور پر نفس معصوم، انسان کے نفس کی قسم جو بنانے والے نے اس کو بہت ٹھیک بنایا تھا، الحمہ فجورہا و تقواہا، اس کی نیکی اور بدی دونوں الہام کر دیے تھے، قد افلح من زکاہا، جس نے پاکیزہ رکھا وہ فلاح پا گیا، فقد خاب من دساہا، جس نے آلودہ کر دیا گناہوں سے وہ ناکام و نامراد ہو گیا. آگے فرمایا ایحسب الانسان اللہ نجمہ اغام، کہ انسان یہ گمان کرتا ہے کہ اگر مر جائے گا، جل کر راک ہو جائے گا، گل کر خاک ہو جائے گا، اسے دوبارہ کون زندہ کرے گا؟ لفظوں میں بلا یقینا ہم کریں گے، قادرین علی ان نسبی بنانا، تمہارے جوڑ اور یہ پور بھی ویسے بنا دیں گے جیسے پہلے